نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الآذان آذان کا بنیادی مطلب اور لفظی مطلب اعلان کرنا اور خبر دینا To inform and to announce. دو مطلب ہیں اس کے. تو اگر ہم شرعی اصطلاح میں دیکھیں تو آذان کا مطلب نماز کی خبر دینا, نماز کی انفارمیشن دینا, نماز کے لیے انفارم کرنا, نماز کے وقت کی اطلاع کرنا یا نماز کے وقت کا اعلان کرنا. اعلان کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ نماز, باجماعت نماز کا تصور فریضہ دین, حکم خداوندی, سنت موقعہ ہے. یہ اجتماعی فریضہ ہے, تو اس لیے اس کی خبر دینا اور اس کا اعلان کرنا اور اناؤنس کرنا ضروری ہے. اگر اذان کے کلمات اور ان کے الفاظ پر غور کیا جائے تو یہ الفاظ کی اعلان کے ساتھ ساتھ کچھ عقائد کا اعلان بھی ساتھ ساتھ ہو جاتا ہے. گویا ایک اسلامی ریاست میں اس ریاست کے, اس دین کے عقائد بھی پانچ وقت اناؤنس ہو جاتے ہیں. سننے والے سن لیتے ہیں, گوش گزار ہو جاتے ہیں, بار بار پکارے جانے کی وجہ سے دلوں میں راسخ ہو کر رچ بس جاتے ہیں. تو گویا اذان کا دوہرا مطلب ہے, دو مقصد ہو گئے. ایک تو یہ کہ اذان کا اعلان, اعلان اس کا مقصد ہے, خبر دینا اس کا مقصد ہے, اعلان کرنا اس کا مقصد ہے, ٹو انفارم اینڈ ٹو اناؤنس. اور سیکنڈلی اس کو پکارنے کے ساتھ اسلام کے عقائد بھی دوہرا دیے جاتے ہیں. اور پھر ویسے بھی مساجد سے مؤذنوں کی آواز سے اذان کا پکارے جانا شاعر اللہ, اسلام کے شاعر, اللہ کے شاعر اور اسلام کی پہچان کی علامتوں میں سے ایک. تو اس کے اذان کے کلمات میں سے جو پہلا کلمہ اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ اللہ کی بڑائی کا اظہار کرتا ہے. عقائد کے حوالے سے بات کہ اذان کن کن عقائد کو کیسے کیسے واضح کرتا ہے. پہلا کلمہ اللہ کی بڑائی, اس کی کبریائی, اس کی بزرگی, اس کی شان. بنیادی طور پر اللہ, توحید کے حوالے سے اللہ کی ذات اور اس کی صفات, اس کے کمالات کی پہچان کروا رہی. دوسرا کلمہ لا الہ الا اللہ, عقیدہ توحید میں اللہ کی عبادات اور اللہ کے اختیارات کا اعلان ہے, اس کے نرالے پن کا اعلان ہے. شرک کی نفی ہے, توحید کی سربلندی کا اعلان ہے. جس سرزمین پہ سے یہ دو کلمات, ان کی فلک شگاف اذانیں پکاری جاتی ہیں, وہ اعلان ہے کہ اس سرزمین پر, اس زمین و آسمان پر اسی حاکم کی حاکمیت قائم ہے. تیسرا کلمہ اشہد ان محمد رسول اللہ, یہ عقیدہ نبوت اور رسالت اس سے ثابت ہوتی ہے. حی علی الصلاۃ, نماز کے رکن کا اعلان ہے کہ ان عقیدوں کو مانو گے تو پھر اس دین کے ارکان کیا ہے, اس سے نماز کی فرضیت بھی ثابت ہوتی ہے. یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نماز کے لیے بلانا اور دعوت دینا بھی ضروری ہے. اور حی علی الصلاۃ, اسلام کا ایک اور لازم عنصر دعوت اللہ کا تصور بھی تازہ اور یاد کروا دیتی ہے. ادعو الی ربکم من احسن قولا ممن دعا الی اللہ بلغ ما انزل الیک من ربک,
یہ ہے حیّا آ جاؤ نماز کی طرف دعوت کا انصر دعوت کی یاد دہانی تبلیغ کی طرف موٹیویٹر مائل کرتی ہے حیّا علی الفلاح جہاں یہ دعوت کی طرف تبلیغ کی طرف ارشاد کی طرف یہ کلمہ پکارنے کی طرف مائل کر رہا ہے وہاں یہ حشر نشر قیامت کے دن کی یاد دہانی کرواتا ہے عقیدہ آخرت راسخ کرتا ہے ایک دن ہے فلاح کا دن آخرت کی کامیابی آخرت کے سزا جزا وہاں کی فلاح اور وہاں کے خسران کی یاد دہانی ہے گویا یہ عقیدہ آخرت تو اگر آپ اذان میں دیکھیں تو عقیدہ رسالت عقیدہ توحید کے ساتھ عقیدہ آخرت دعوت اللہ اور دین کے بنیادی رکن اسلام کی طرف نشاندہی ہے اور فلاح کے نسخے کی طرف دعوت ہے تو گویا اذان ایک بہت پسندیدہ کلمہ اذان دینے کا عمل ایک افضل عمل مؤذن افضل فضیلت والا اللہ کے ہاں ایک بڑا مقرب اور ایک پسندیدہ بندہ انشاءاللہ اذان کی اور مؤذنوں کی فضیلتوں پہ آگے کتاب میں بات ہوتی رہے گی لیکن ایک چھوٹا سا مباحثہ کہ کچھ لوگوں کے نزدیک یہ ڈسکشن کہ کیا مؤذن کی فضیلت یا اذان کی فضیلت زیادہ ہے یا امام اور امامت کی تو اکثریت کی رائے یہ ہے کہ اگر امامت صحیح حق سے کی گئی تو امامت کی فضیلت اذان سے زیادہ ہے لیکن اگر امام اپنا پورا حق ادا نہ کرے اور امامت صحیح طریقے اور حق سے نہ ادا کی گئی تو پھر اذان اور مؤذن کی فضیلت امام اور امامت کی فضیلت سے بڑھ جاتی ہے باب نمبر ایک کتاب الاذان کا پہلا باب کہ اذان کا آغاز کیسے ہوا باب بدء الاذان اذان کے شروع ہونے کا بیان اذان کے حوالے سے یاد رکھیے گا کہ نماز کی فرضیت تو مکی دور ہی میں ہو چکی تھی لیکن مکہ کی ریاست باقاعدہ مکہ کی سرزمین باقاعدہ ایک اسلامی ریاست نہیں تھی اور جب ایک زمین ایک خطہ اسلامی ریاست نہ ہو تو اس میں دین کے بہت سے احکامات نافذ نہیں ہو سکتے اللہ کے شعائر پر عمل کرنا بسا اوقات ممکن نہیں ہوتا غیر اسلامی ریاستوں میں رہتے ہوئے آج بھی آپ دیکھیں کہ نان مسلم کنٹریز میں اذان نہیں پکاری جاتی تو نماز کی فرضیت تو پہلے ہو چکی تھی لیکن اذان کی فرضیت مکی دور میں نہیں ہوئی کیونکہ اگر فرضیت ہو بھی جاتی تو اس دور میں تو لوگ نمازیں ہی کہیں چھپ چھپا کر پڑھتے تھے اذان دینے کا تصور کیسے ہو سکتا تھا حرم میں جاہلیت کے دور کے مطابق ابھی حج اور عمرہ رائج تھا اس حرم میں اذان کی آواز کیسے پکاری جا سکتی تھی تو گویا مکی دور میں ابھی اذان کا طریقہ نہ حکم دیا گیا تھا اور نہ ہی اس کا طریقہ رائج تھا اس کا آغاز ہجرت کے بعد ہوا ہجرت کے بعد پہلے سال اذان کا عمل اور اس کا آغاز ہوا اس کا حکم کہاں موجود ہے کیا قرآن میں اذان کا حکم اس کا طریقہ اس کے کلمات کیا قرآن میں موجود ہیں ایسا نہیں ہے قرآن میں کہیں بھی اذان دینے کا حکم موجود نہیں ہے نہ ہی اذان کا طریقہ اور انداز سکھایا گیا نہ ہی اس کی فضیلت نہ ہی مؤذن کا تقرر کیا گیا ہے اور نہ ہی مؤذن کی فضیلت بتائی گئی All that is mentioned in Quran about اذان اللہ سبحانہ تعالی ایک جگہ فرمایا گیا وَعِذَانَ دَئِتُمْ إِلَى الصَّلَاتِ إِلَى الصَّلَاتِ کہ جب تمہیں نماز کی طرف پکارا جاتا ہے یا تم نماز کی طرف پکارتے ہو اتخذوا خزوما لعبًا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون تو وہ یہود اور عیسائی اور نان مسلمز کیا کرتے ہیں تمہاری نماز تمہاری اذان کو مذاق بنا لیتے ہیں کیونکہ یہ لا عقل جاہل لوگ ہیں اذا نودی للصلاۃ من الیوم الجمعہ جب تمہیں جمعہ کے دن اذان کے لیے پکارا جاتا ہے نماز کے لیے پکارا جاتا ہے تو بس صرف یہ دو نودیا نادیتم للصلاۃ اور نودی علی الصلاتی بس صرف اتنا تذکرہ ہے نماز کے لیے ندا دینے کا تذکرہ بس صرف اتنا ہی ہے جمعہ کی نماز کے لیے اور پھر نماز کے اذان کا مذاق اس کے علاوہ اذان کا حکم اس کا طریقہ اس کے احکامات مؤذن اس کی فضیلت کچھ قرآن میں موجود نہیں ہے ساری کی ساری حدیث و سنت سے واضح ہوتی ہے جب ہجرت کر کے لوگ مدینہ میں مہاجرین آئے اور پہلے یہاں پہ انصار بھی موجود تھے تو ابتدائی تقریباً ایک پہلا سال
کیونکہ مسلمانوں کی آبادی ابھی تھوڑی تھی اور یہ ساری کی ساری آبادی جو ہے وہ مسجد نبوی کے ارد گرد ہی سینٹرل اور فوکلائز تھی. تو جیسے ہی نماز کی سرگرمی اور امامت کا کام شروع ہوتا تھا تو ارد گرد کے لوگ اس کو دیکھ لیتے تھے اور ویسے بھی ان کو اندازہ بھی ہوتا تھا تو وقت پہ لوگ حاضر ہو جاتے تھے. آہستہ آہستہ وقت کی پابندی کو انشور کرنے کے لیے نظام کے سارے سسٹم آف نماز کو ذرا زیادہ نظم و ضبط اور زیادہ ڈسپلن کرنے کے لیے, اینڈ مور اوور پاپولیشن آف مسلم جو ہے وہ مدینہ میں پھیلتی چلی جا رہی تھی, تو دور دراز کے لوگ جو مسجد نبوی کو کے ماحول میں نہیں تھے, ارد گرد نہیں تھے, ان کے لیے اندازے سے یا سرگرمی کو دیکھ کر پہنچنا آبویسلی مشکل ہوتا چلا جا رہا تھا. تو لہٰذا انٹیمیشن, انفارمیشن, اناؤنسمنٹ اذان کی اور نماز کے وقت کی گویا ضروری ہو گئی, وقت کا تقاضا بن گئی, وقت کی ضرورت بن گئی, نظم و ضبط کو مینٹین کرنے کے لیے ضروری بن گئی. اب یہ جو ضرورت محسوس ہوئی تو قرآن کا حکم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ جب تمہیں کسی مشورہ, کسی فیصلہ, کوئی معاملہ ڈیسائیڈ کرنا ہو تو کیا کیا کرو, آپس میں مشاورت کیا کرو. قرآن کا حکم ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ آپ کو ہر حکم خداوندی, ہر قرآن, ہر وحی کی آیت کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کروائیا اطیع اللہ. جب اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ہے کہ مشاورت کرو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر معاملے کے درمیان, ہر معاملے, ہر ایشو, ہر سچویشن کے لیے مشاورت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. صحابہ اکرام کے ساتھ مشاورت کی گئی کہ لوگوں کے درمیان نماز کے وقت کا اعلان, اس کی خبر دینے کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا جائے. مشاورت ہمیشہ خیر اور بھلائی ہی لایا کرتی ہے, یہ مشاورت بھی ایسی ہی بھلائی لائی. حضرت عبداللہ بن زید اس مشاورت کی روداد سناتے ہیں. حضرت عبداللہ بن زید کہتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اذان کی بات تو نہیں ہے, اس وقت اذان کا تو نام موجود نہیں تھا, لیکن جب آپ نے نماز کے وقت کی خبر دینے کے حوالے سے مشاورت, یعنی طریقہ کار کیا رائٹ کیا جائے مشاورت کی, تو مختلف سجیشنز آئیں. کسی نے کہا کہ کچھ قوموں کے لوگ آگ جلا لیتے ہیں, تو گویا نماز کے وقت سے پہلے آگ بھڑکا دی جائے, جب شعلے اٹھیں گے اور دھواں اٹھے گا تو لوگ اس کو نماز کا وقت پہچان کے, دور دراز کے لوگ دیکھ کر اس کو پہچان جائیں گے. کسی نے کہا کہ ناقوس کے ذریعے خبر دی جائے. ناقوس اہل کتاب کی عبادات کے وقت کے خبر دینے کا ایک طریقہ تھا. یہ دو لکڑیوں کی شکل کا ایک آلہ تھا جن کو آپس میں ایک دوسرے کے اوپر جب مارا جاتا تھا, بیٹ کیا جاتا تھا, تو اس کی وجہ سے ایک آواز پیدا ہوتی تھی. یہ اہل کتاب کا طریقہ تھا. پھر یہود کا طریقہ تھا کہ ایک نقارہ, ایک سینگ قسم کا نقارہ, ایک بھونپو, ایک سینگ, ایک بگل قسم کی چیز, ایک فلوٹ کے قسم کی چیز وہ بجاتے تھے. تو کچھ نے مشورہ دیا کہ وہ یہود کی طرح وہ سینگ یا وہ نقارہ جو ہے وہ بجا دیا جائے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تجویز کو رد کر دیا کیونکہ اہل کتاب کی پیروی کرنا اور ان کے طریقوں کو اپنانا, لکم دینکم ولی دین, ان کے لیے ان کا دین, ہمارے لیے ہمارا دین. اصول کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی خبر دینے کے طریقے, جو کہ ایک نیکی کا کام تھا, اس میں بھی یہود اور نصارہ کی پیروی کو پسند نہیں کیا. کیا ہمارے دنیاوی کاموں میں, ہمارے لباس میں, ہمارے کھانے پینے میں, ہمارے پہننے اوڑھنے میں یہود اور نصارہ کے طریقوں کو اڈاپٹ کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں پسندیدہ ہوگا؟ کیا اللہ اس کو اجازت دیں گے؟ حدیث دہرائیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی غیر قوم سے مشابہت اختیار کی وہ گویا انہی میں سے ہے. اور یہی ہے سورہ کافرون کا مضمون بھی, لکم دینکم ولی دین, اہل کتاب, اے یہود, اے نصارہ, تمہارے لیے تمہارا ضابطہ حیات ہے اور ہمارے لیے ہمارا ضابطہ حیات ہے. ابھی یہ مشاورت ہو ہی رہی تھی کہ محفل برخاست ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ روایات میں آتے کسی ضروری کام پر جانا تھا, بہرحال محفل برخاست ہو گئی اور ابھی مشاورت کسی حتمی رائے پر نہیں پہنچی تھی کہ محفل برخاست ہو گئی. حضرت عبداللہ بن زید اسے آگے اپنی داستان سناتے ہیں, کہتے ہیں کہ محفل کے برخاست ہونے پر میں بھی اپنے گھر آ گیا. اچھا, میں اپنے گھر آ گیا تو میں کچھ مضطرب, کچھ پریشان سا تھا, گھبراہٹ کا شکار تھا کہ نہیں, ایک مشاورت ہو رہی تھی اور حتمی فیصلہ نہیں ہوا, حتمی رائے تک نہیں پہنچی اور ڈیسیزن نہیں ہوا, تو کیا کیا جائے؟ صحابہ اکرام کا طریقہ دیکھ رہے ہیں, ان کا اضطراب, ان کی پریشانی اور ان کی گھبراہٹ کن چیزوں پر تھی؟ اجتماعی معاملات کا جب فیصلہ نہیں ہوتا تھا یا اجتماعی معاملات کی ڈیسیزن نہیں ہوتی تھی, تو یہ ان کے اضطراب کی پریشانی کی پیمانہ. آج ہم اپنے اضطراب, اپنی پریشانی اور گھبراہٹوں کے پیمانے کو ذرا پرکھیں, کیا اجتماعیت کے حوالے سے ہم مضطرب ہوتے ہیں؟ کیا اجتماعی معاملات, اجتماعی بے سکونی, اجتماعی نظم و ضبط کی کمی میں ہم اضطراب کا شکار ہیں؟ آج ہمیں حالات
سوچنے پر مجبور کر رہے ہیں کہ آج کے حالات پر ہم مسترب ہیں. آج ہمارے ملک میں یہ حالات نرنما ہیں. کیا ہم پریشان ہیں؟ کیا ہم اضطراب کا شکار ہیں؟ کیا صرف اضطراب ہمارے اپنے بزنسز کی وجہ سے تو نہیں؟ کیا اضطراب اپنے ملک کی سیکیورٹی کی وجہ سے ہے؟ اللہ ہمیں اپنے اضطراب اور اپنی گھبراہٹ کے پیمانے درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال حضرت عبداللہ بن زید کہتے ہیں کہ میں آ کے اپنی چارپائی پر کچھ لیٹا, اپنے بستر پر دراز ہوا, نیم دراز ہوا کہ مجھے کچھ ہلکی سی بے ہوشی کی کیفیت, یعنی جیسے وہیں پر اونٹ کی کیفیت آ گئی. آئی ایم سوری, میں نے بے ہوشی کا لفظ غلط استعمال کیا, اونٹ کی کیفیت آ گئی اور میں لیٹا لیٹا جیسے اونگ سا گیا. اور کہتے ہیں کہ اونگ کی کیفیت میں نے خواب دیکھا, اور خواب میں نے کیا دیکھا کہ میں اپنے ہاتھ میں ایک سینگ, ایک نرسنگا, ایک بھونپو سا, ایک بگل سا لے کے اپنے ہاتھ میں بازار میں چلا جا رہا ہوں کہ یہاں سے ایک شخص آتا ہے اور وہ مجھے روک کر پوچھتا ہے کہ کہاں جا رہے ہو, کیا کام ہے, کس کام کے لیے جا رہے ہو. تو میں بتاتا ہوں کہ میں مسجد میں نماز کے وقت کے لیے یہ سینگ, یہ بگل بجا کے نماز کے وقت کے لیے اعلان کرنے کے لیے جا رہا ہوں تاکہ لوگوں کو نماز کے وقت کی خبر دوں. تو حضرت عبداللہ بن زید کہتے ہیں کہ اس شخص نے مجھے, جس نے روکا تھا اور میرے جانے کی وجہ اور مقصد دریافت کیا تھا, اس نے مجھے کہا کیا اس سینگ اور اس بگل کی بجائے میں تمہیں کچھ اور بہتر طریقہ اور کچھ اور بہتر کلمات نہ بتا دوں. اور اس پر حضرت عبداللہ بن زید کہتے ہیں کہ اس شخص نے خواب میں مجھے کچھ کلمات بتا دیے. اس کے بعد حضرت عبداللہ کہتے ہیں کہ مجھے جاگ آ گئی. جس مقصد کے لیے اونگ آئی تھی وہ تو یہی خواب تھا نا, یہ کلمات بتائے جانے تھے. حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے یہ ساری خواب کا رودات جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا دیا. کہتے ہیں کہ میری یہ رودات سننے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل پاس ہی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرماتے, آپ نے فرمایا کہ بلال اٹھو, انتخاب ہو گیا مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. کیا سادگی ہے, کیا عدل ہے, کیا عدل ہے, کیا انصاف ہے, کیا مساوات ہے. ایک حبشی سیاہ فام گھنگریالے بالوں والا, موٹے موٹے ہونٹ والا, بالکل سیاہ فام ایک غلام منتخب کر دیا جاتا ہے, ایک سے ایک عدد مالدار صحابہ اکرام, لیکن جس کی آواز بہترین ہے, جس کی آواز بلند ہے, اس کو منتخب کیا گیا. میرٹ پر انتخاب. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی سیرت کے واقعے کے اندر ایک اصول نہیں, بہت سے اصول موجود ہوتے ہیں. ڈوب کے اصولوں کو, غرقوں کے اصولوں کو واپس اپنے لیے نکالا کریں. کتنا عدل, کتنا مساوات, کتنی اکوالٹی اور کتنی سادگی, اور میرٹ کا پیمانہ کتنا درست ہے. جس معاشرے کے اندر میرٹ کو مد نظر رکھا جائے گا اور عدل اور انصاف اور مساوات جس معاشرے کے اندر رائج ہوگا, اس معاشرے کے اندر امن ضرور آئے گا. اللہ ہمیں سنت کے یہ نمونے اپنے گھریلو سطح سے لے کے اپنے معاشرتی اور اپنے عدلی اور قومی سطح تک نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو, کیونکہ ان کی آواز قدر باقی صحابہ اکرام سے زیادہ بلند تھی, اس زمانے میں مائک سسٹمز اور لاؤڈ سپیکرز اور ساؤنڈ سسٹمز تو تھے نہیں, تو لہٰذا آپ کی نگاہ انتخاب ایسے صحابی پر پڑی جن کی آواز بہت اونچی اور بہت بلند تھی. بہرحال آپ نے فرمایا کہ بلال تم اٹھو, اور آپ نے حضرت عبداللہ بن زید کو یہ انسٹرکٹ کیا کہ عبداللہ آپ نے جو الفاظ پڑھے اور جو کلمات سنے تھے اپنے خواب میں, آپ وہ پڑھتے چلے جائیں اور ڈکٹیٹ کرواتے چلے جائیں. اور حضرت بلال کو کہا کہ آپ ان کے پیچھے پیچھے اذان دیتے چلے جائیں. گویا حضرت عبداللہ بن زید پڑھاتے جا رہے تھے, بتاتے جا رہے تھے, اور ان کے پیچھے پیچھے حضرت بلال کھڑے ہو کر مسجد نبوی میں اذان کے وہ بتائے جانے والے کلمات دہراتے چلے جا رہے تھے. کوئی اذان کھڑے ہو کر دینا ابتدا دن سے حضرت بلال کے طریقے سے ثابت بھی ہے, اس پر آگے بھی بات ہوگی. بہرحال ادھر راوی کہتے ہیں کہ ادھر حضرت بلال کی آواز, اذان کی آواز, حی علی الصلاح حی علی الفلاح طریقہ رائج ہو چکا ہے. یہ پہلی اذان ہے جو مسجد نبوی مدینہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پکاری گئی تھی بلال حبشی کی آواز سے. اور پھر ادھر مؤذن کہتے ہیں, راوی کہتے ہیں کہ ادھر یہ اذان پکاری جا رہی تھی تو ادھر ہم نے دیکھا کہ حضرت عمر بھی اپنی چادر سمیٹتے سمیٹتے جلدی جلدی لپکتے ہوئے مسجد نبوی کی طرف دوڑے آ رہے تھے. اور اذان کی تکمیل, کیونکہ اذان کے دوران بات کرنا پسندیدہ نہیں ہے, جب اذان کے کلمات پورے ہوئے تو انہوں نے بڑی ادب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ خواب تو مجھے بھی دکھایا گیا ہے, یعنی یہی خواب مجھے بھی دکھایا گیا, یہی کلمات. گویا ریکنفرم ہو گیا, ایک صحابی کو نہیں دو صحابہ اکرام کو دکھایا گیا. صحابہ اکرام کی فضیلت, حضرت عبداللہ بن زید کی فضیلت, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت, اور پھر صحابہ اکرام کے درمیان دوڑ, فاستبقوا الخیرات, حضرت عمر کا طریقہ کہ کیسے صحابہ اکرام کے ساتھ
ایک مقابلہ ایک دوڑ ان کی زندگی میں رائج ہے. اچھا اس سے ایک حوالہ ثابت ہو رہا ہے جو بسا اوقات کچھ لوگوں کے نزدیک شاید بدگمانی کا ذریعہ بنے تو اس کو اسی وقت کلیئر کرنا ضروری ہے. کچھ لوگوں کے نزدیک یہ سننے کے بعد ایک غلط تاثر پیدا ہونے کا امکان ہے کہ شاید اذان کا جاری کرنا اور اذان کا طریقہ رائج کرنا شاید صحابہ اکرام کے خواب اور ان کو خواب میں وحی دیے جانے کی بنیاد پر تھا, اور اس سے شاید کہیں یہ جواز, اس کو کلیریفائی کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ اس سے کہیں یہ جواز نہ نکل آئے کہ امت کے رسول کے خواب یا رسول کی وحی کے علاوہ بھی کسی اور پر وحی یا خواب کے ذریعے شریعت کے احکامات اور طریقوں کو رائج کیا جا سکتا ہے. کیا ایسا تھا کہ صرف حضرت عبداللہ بن زید اور حضرت عمر کے خواب کی بنیاد پر اذان کے کلمات کو شروع اور رائج کیا گیا؟ ایسا تھا, ظاہرتاً تو ایسا ہوا, لیکن اس کے علاوہ ایک اور حدیث میں اسی حوالے کی حدیث کے, اسی لیے میں کہا کرتی ہوں کہ حدیث کا شان نزول جاننا ضروری ہے کیونکہ اسی شان نزول سے ایک اور حدیث بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موقع پر حضرت عبداللہ بن زید اور حضرت عمر سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ یہی خواب تم سے پہلے مجھے دکھایا جا چکا تھا. گویا یہ بات واضح طور پر جان لیجئے کہ وحی صرف رسول ہی پر, نبی اور رسول ہی پر بھیجی جانے والی وحی دین کے احکامات اور شریعت کے طریقوں کو رائج کرنے کا ذریعہ بنی ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں بھی آپ کے علاوہ وحی کے احکامات اور کسی سے اخذ نہیں کیے گئے. یہ عزت دینے کے لیے, ایک کرم دینے کے لیے, ایک شرف اور فضیلت ثابت کرنے کے لیے حضرت عبداللہ بن زید اور حضرت عمر کو یہ خواب دکھایا گیا اور ان کی زبان سے یہ چیز رائج کروا دی گئی. لیکن ان دونوں صحابہ اکرام سے پہلے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب دکھا کر ان کو وحی کے ذریعے اس اذان کا طریقہ, اس کے کلمات وضع کر دیے جا چکے تھے. بالکل وہی طریقہ نا جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن میں آتا نا کہ جو شخص بھلائی کی سفارش کرے گا اس کو بھلائی کرنے والے جتنا ہی حق ملے گا, اجر ملے گا, جو برائی کی سفارش کرے گا اس کو برائی کرنے والے جتنا ہی گناہ ملے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی سوال ہی آتا تھا, کوئی سائل آتا تھا اور آپ اس کو کچھ دینے کا ارادہ فرماتے تھے, جو آپ کی سنت تھی نا کہ آپ سائل کو کبھی خالی ہاتھ تو لوٹاتے ہی نہیں تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ارد گرد صحابہ اکرام بیٹھے ہوتے تھے نا ان سے مخاطب ہو کر فرماتے تھے, کیا کہتے تھے؟ سفارش کرو اور اجر پاؤ. تو بس اسی کی طرح کا ایک ملتا جلتا طریقہ ہے. وحی کے ذریعے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حقیقت, یہ عمل, یہ کلمات بتا دیے گئے تھے اور حتمی اسی کے حوالے سے تھے. اگر آپ کو خواب نہ آئی ہوتی تو صحابہ اکرام کے وحی اور ان کی خواب کی بنیاد کے اوپر شریعت کا طریقہ رائج نہیں کیا جا سکتا, نہ کیا گیا ہے آیات طیبہ میں اور نہ اب کیا جا سکتا ہے. اور آپ ایک تو اس حوالے سے بھی نہیں کیا جا سکتے اور ویسے بھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے تو وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے, وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے. آج اسی واقعے کو جواز بنا کر کچھ لوگ اپنے خوابوں کو وحی کا ایک ذریعہ سمجھ کے شریعت کے احکامات کو بدلنے کی جسارت اور جرت کرنے کا ارتکاب کرتے ہیں. تو لہٰذا آپ کو اس حوالے سے یہ چیز معلوم ہونی چاہیے اور اس کا پورا تاریخی پس منظر آپ کے علم میں ہونا چاہیے تاکہ ہم ان جرت کرنے اور جسارت کرنے والوں کی نفی کرنے کے قابل ہو سکیں. اور ویسے بھی دوسری توجیہ کیا ہوگی, خاتم النبیین, عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے ہم جانتے ہیں کہ وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے اور کوئی بھی وحی, کوئی بھی خواب کسی نیکوکار سے نیکوکار, کسی اولیاء اللہ سے بزرگ, کسی عبادت گزار سے عبادت گزار, بڑے سے بڑے عالم, بڑے سے بڑے مفتی فقی کو کوئی خواب اگر آیا یا دکھایا جائے یا دل میں کوئی چیز وحی کی جائے اسے شریعت کے احکامات کی نفی, تبدیلی, تغیر, حلت, حرمت بدل نہیں سکتی. یہ حیات طیبہ میں بھی نہیں ہوا اور ختم نبوت کے بعد عین ناممکن ہے. اور جو اس شخص کا دعویٰ, اس چیز کا دعویٰ کرتا ہے وہ کیا, عقیدہ ختم نبوت کی نفی کر رہا ہے. تو گویا یہ اذان کا کلمہ اس طریقے سے رائج ہوا. اب اس کو پڑھ لیجئے, یہ واقعہ اب آپ کو یہاں سے پتا چلے گا. باب نمبر 1, اذان کی ابتدا.
حدیث نمبر 370 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ جب مسلمان مدینہ منورہ آئے تو نماز کے وقت کا اندازہ کر کے ان کے لیے جمع ہوا کرتے تھے، یعنی پہلے تو اندازے سے جمع ہو جاتے تھے کیونکہ باقاعدہ اذان نہیں دی جاتی تھی۔ ایک دن انہوں نے اس کے متعلق مشورہ کیا تو کسی نے کہا کہ عیسائیوں کی طرح ناقوس ایک گھنٹہ بنا لیا جائے۔ ناقوس میں نے آپ کو بتایا کیا، دو لکڑیاں جو ایک دوسرے کے اوپر ماری جاتی تھی، ایک آلہ سا تھا۔ اور کچھ لوگوں نے کہا کہ یہودیوں کے سینگ یعنی بگل کی طرح کا نرسنگا بنا لو، مگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم ایک آدمی کو کیوں نہیں مقرر کرتے جو نماز کے لیے اذان دیا کرے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بلال اٹھو اور نماز کے لیے اذان دو۔ یہاں پر ابن عمر اپنے والد حضرت عمر کا حوالہ دے رہے ہیں، اور میں نے حضرت عبداللہ بن زید کا واقعہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا وہ واقعہ جو ہے وہ میں نے آپ کو سنا دیا۔ گویا ہجرت کے آغاز میں شروع ہی میں یہ اذان کا طریقہ جو ہے وہ رائج ہو گیا۔ اس میں کچھ اور معاملات دیکھ لیجئے، کیا اذان دینی واجب ہے، سنت ہے یا مستحب ہے؟ اذان کے معاملے میں احکامات کیا ہوں گے، کیا واجب ہے، سنت اور سنت موقع ہے یا محض مستحب ہے، استحباب کا معاملہ ہے؟ امام مالک کے نزدیک اذان دینی واجب ہے، اور یہ فرض کفایہ تصور کیا جاتا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ فرض کفایہ وہ ہے کہ اگر بستی میں سے کچھ لوگ اس فرض کو ادا کر دیتے ہیں تو وہ ساری بستی کی طرف سے ادا ہو جاتی ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ نے کبھی نہیں چھوڑنے دی، تو بہر کیف اس کا سنت موقع ہونا تو بہر کیف ثابت ہے، اس کے واجب ہونے میں رائے میں البتہ اختلاف ہے۔ سنت موقع تو بہر کیف ہے، ہر سنت موقع مستحب ضرور ہوتی ہے، یہ سنت موقع بھی ہے، یہ مستحب بھی ہے، استحباب کا معاملہ بھی ہے، اس کی فضیلت بھی ہے، لیکن اس کے واجب ہونے میں اختلاف رائے ہے۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں کبھی خود اذان دی؟ اس میں اختلاف رائے موجود ہے۔ پھر ایک اور بات جاننی ضروری ہے، کیا اذان کے لیے کھڑے ہونا ضروری ہے یا بیٹھ کر دی جا سکتی ہے؟ امام ابو حنیفہ کے نزدیک قیام ضروری ہے، حنفی رائے میں اذان ہمیشہ کھڑے ہی ہو کر دی جائے گی، لیکن کچھ کی آرا میں بیٹھ کر دینا جائز ہے، بہر کیف کھڑے ہو کر دینا زیادہ بہتر طریقہ ضرور ہوگا۔ باب نمبر 2، اذان میں دوہرے کلمات کا پکارنا۔ حدیث نمبر 371، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ اذان میں جفت کلمات کہیں اور تکبیر میں قد قامت الصلاۃ کے علاوہ دیگر کلمات تاک کہیں۔ جفت اور تاک کا تصور ایون اور آڈ نمبرز، ایون اور آڈ نمبرز دو پر جو عدد جو ہیں وہ تقسیم ہو جاتے ہیں وہ ایون نمبرز ہیں، اور دوسرے جو ہیں وہ آڈ نمبرز ہیں، تو گویا جفت اور تاک۔ اذان کے کلمات کتنے ہیں، کیسے پکارے جائیں گے، کیسے دہرائے جائیں گے، اذان کے نیکسٹ کلمات آڈ ہیں، اذان دو قسموں کی ہے، اکہری اذان، یہ جو ہم نارمل روٹین میں سنتے ہیں، اکہری اذان، سنگل اکہری اذان، اس میں اول 4 تکبیریں ہیں، آخر میں بھی 4 تکبیر ہیں، باقی کلمات 2 دفعہ ہیں، اور آخری کلمہ 1 دفعہ ہے۔ کیونکہ یہ آخری کلمہ 1 دفعہ ہے اس لیے کل کلمات آڈ یعنی 19 بن جاتے ہیں۔ تو اکہری اذان کا طریقہ اول آخر تکبیر 4 دفعہ، باقی 2 کلمات 2 دفعہ، اور آخری کلمہ 1 دفعہ۔ یہ طریقہ امام شافعی، امام احمد بن حنبل، اکابر صحابہ، اکابر تابعین اور تبع تابعین کا ہے، اور یہی طریقہ ہے جو آج ہمارے ہاں بھی اذان کا طریقہ رائج ہے۔ امام مالک کے نزدیک اول تکبیریں 2 ہیں، امام ابو حنیفہ کے نزدیک اول تکبیریں 4 ہیں، لیکن امام ابو حنیفہ کی رائے باقی آئمہ سے مختلف اس حوالے سے ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اقامت میں بھی اول تکبیریں 4 ہیں۔ امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ اذان میں تو اول تکبیریں 4 دفعہ ہیں، لیکن باقی آئمہ کے نزدیک اقامت میں اول تکبیریں 4 نہیں 2 ہیں، لیکن امام ابو حنیفہ کی رائے ہے
कि अजान और अकामत दोनों में अव्वल तकबीर चार दफा है। ये तकबीरें कैसे पुकारी जाती हैं? अजान की चार तकबीरें दो दम यानी दो सांस में पुकारी जाती हैं और अकामत की दो तकबीरें एक दम में पुकारी जाएंगी। अजान में तरजी, क्योंकि अजान के कलमात ही की बात हो रही है तो उसके हवाले से मैं मुख्तलिफ की मामलात आपको बताती जाऊं। अजान में तरजी, तरजी का तरीका इमाम मालिक, इमाम शाफई और इमाम अहमद बिन हम्बल के नजदीक तरजी का तरीका मौजूद है। ये तरजी का तरीका क्या है? इन तीनों आयमा के नजदीक पहली दो शहादतें हल्की आवाज में और फिर बाद वाली बुलंद आवाज में, पहली शहादत शहादतें में से पहली हल्की आवाज में और बाद वाली ऊंची आवाज में है, लेकिन इमाम अबू हनीफा के नजदीक तरजीह का तरीका जायज नहीं है। दोहरी अजान क्या है? ये थी अकेहरी अजान, मैं फिर दोहरा दूं। अकेहरी अजान में अव्वल आखिर तकबीर चार दफा, बाकी कलमात दो दफा और आखिरी कलमा एक दफा, कोया ऑड कलमात रहेंगे। दोहरी अजान में सारे कलमात चार दफा पुकारे जाते हैं, यानी तकबीरों के साथ बाकी के कलमात जो हैं उनको भी चार दफा पुकारा जाता है, सिर्फ आखिरी कलमा एक दफा पुकारा जाता है। यह अजान दोहरी अजान है, लेकिन इसमें भी तादाद कलमात की ऑड ही रहेगी। दोहरी अजान का हवाला और जवाज कहां से मिलता है और ये नमूना कहां से शुरू हुआ? हजरत अबू महजूरा, हजरत अबू महजूरा इस दोहरी कला आगाज का अजान का आगाज करने का जरिया और सबब बने। 8 हिजरी फतह मक्का के बाद गजवाए हुनैन और बनु हवाजन के उस फतह के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर का पड़ाव, अजान का वक्त आता है, 8 हिजरी है, गजवाए हुनैन के बाद लश्कर का पड़ाव है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल को उठकर अजान देने का हुक्म दिया। गोया जंग में, सफर में, हजर में, खौफ में, हर जगह अजान पुकारी जाती है। आपने हजरत बिलाल को अजान देने का हुक्म दिया, हजरत बिलाल ने नमाज के वक्त पर आपकी इताअत करते हुए अजान पुकारनी शुरू की। और उस वक्त क्या हुआ, जहां पे आपका पड़ाव था वहां पर करीब ही से मुश्किन के कुछ छोटे छोटे टीनेजर लड़के गुजर रहे थे। मुश्किन के कुछ छोटे छोटे लड़के, टीनेजर्स, कुछ बालिग कुछ नाबालिग, लेकिन नौजवान लड़के वहां से गुजर रहे थे। एक ग्रुप, एक ग्रोह सा वहां से गुजर रहा था। इन्होंने जब मुसलमानों की अजान सुनी तो नाउज़ बिल्लाह गुस्ताखी के तरीके में इसका मजाक उड़ाने के लिए इसकी नकल उतारने लगे। हजरत बिलाल जो कलमा पुकारते थे तो वो कलमे को जरा एक बिगड़ी हुई आवाज में नाउज़ बिल्लाह गुस्ताखी के लिए, हनत के लिए उन कलमात को दोहराते जा रहे थे मजाक उड़ाने की नीयत से। अजान के दौरान खलल अंदाज होना सुन्नत के तरीके के बरखिलाफ है। आपने अजान की तकमील का इंतजार किया। जब हजरत बिलाल की अजान मुकम्मल हुई तो आपने हुक्म दिया कि इन लड़कों को पकड़ के हाजिर किया जाए। जाहिर मुसलमानों के लश्कर के बिल्कुल ही करीब थे, सहाबा इकराम गए और उस लड़कों का ग्रुप जो था मुश्किन के, वो लड़के जो थे नौजवानों को पकड़ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर किया गया। हजरत अबू महजूरा भी इन्हीं में मौजूद हैं। इसके आगे वो अपनी रुदात खुद सुनाते हैं। हजरत अबू महजूरा फरमाते हैं कि हम सारे ग्रुप को, हम ग्रोह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर उनके सामने हाजिर किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी बावकार शख्सियत, कहते हैं कि मैंने देखे तो बड़ी बारोब और बड़ी वकार शख्सियत थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और आपने हमसे मुखातिब होकर फरमाया कि तुम्हारा सरदार कौन है, यानी गैंग लीडर कौन है। सबसे नहीं पूछा जाएगा, याद रखिएगा, ये भी याद रखिएगा, कयामत में सबसे पहले मुहासबा किसका होगा? सरदारान का, रहनुमाओं का। और फिर जहां सरदार जाएंगे वहीं उनके पैरोकारों का भी अंजाम और ठिकाना हो जाएगा। हम देखें हम किन की रहनुमाई, किनको कॉपी कर रहे हैं, किनको आइडियलाइज करते हैं, किनको फॉलो करते हैं, क्योंकि सब क़यामत के दिन एक ही थाली के चट्टे बट्टे होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लीडर का पूछा तो हज़रत अबू महज़ूरा कहते हैं कि मैं गैंग लीडर था। कहते हैं सब साथियों ने मेरी तरफ निगाह दौड़ाई, चुप रहे, नाम नहीं बताया, लेकिन सब ने मेरी तरफ देखा, गोया एक कंसेंसस ऑफ ओपिनियन से मेरी सरदारी साबित हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाकी सबको छोड़ दो, इसको मेरे सामने ले आओ।
حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں کہ شدید خوف اور شدید ڈر، ظاہر ہے سپہ سالار اعظم کے سامنے جس کی اذان کی میں نے گستاخی کرنے کا امر اور فتنہ میں نے لانچ کیا تھا، اب مجھے سپہ سالار اعظم کے سامنے، اور وہ جاہلوں کا دور، ارے وہ بیٹیوں کو ذبح کرنے والے، وہ بھائیوں کا خون کرنے والے، اس دور میں ایک سپہ سالار اعظم کے سامنے ایک جوان جوان لڑکے کو جس نے اہانت کی تھی اس کے شاعر کی، اس کو پیش کیا جائے تو کیا امید تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے واقف نہیں تھے نا اصل میں، وہ تو نام کے طریقے سے واقف تھے. کہتے ہیں کہ جب مجھے ان کے سامنے پیش کیا گیا تو شدید خوف تھا اور بہت زیادہ ڈر تھا. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے مخاطب ہو کر فرمایا، وہی کہو جو کہہ رہے تھے، اب آرڈر بھی آ گیا. پہلے ہی ڈر اتنا شدید تھا کہ اب تو مارا جاؤں گا، اب تو نہیں چھوڑا جاؤں گا، اب تو ٹکانے پہنچا دیا جاؤں گا، کچھ نہیں تو ظلم زیادتی تو بہت ہی ہوگی، خوب خوب میری خبر گیری لی جائے گی. اوپر سے اب حکم بھی آ گیا. اور کہتے ہیں کہ میں کیسے دہراتا، میں نے تو زندگی میں پہلی دفعہ یہ کلمات سنے تھے. آپ سنیں نا کہ آپ ایک بات سنتے ہیں اور اس کے پیچھے پیچھے پر کیا دہرایا جاتا ہے، نہیں نا، پہلی دفعہ سننے پر تو کچھ بھی یاد نہیں رہتا. کہتے ہیں کہ اب حکم بھی آ گیا سپہ سالار اعظم کی طرف سے اور مجھے کچھ یاد نہیں تھا. ویسے بھی خوف میں جو یاد ہوتا ہے وہ بھی بھول جاتا ہے، ایسے ہوتا ہے نا بھائی، بھائی اور انٹرویو دینے جاتے ہیں، اچھی بھلی چیزیں یاد ہوتی ہیں وہ بھی بھول جاتی ہیں، یہ تو انہوں نے سنی ایک دفعہ تھی. کہتے ہیں مجھے تو کچھ بھی یاد نہیں تھا، اب تو موت یقینی تھی، اب تو موت یقینی تھی. اب کہتے ہیں خوف اور ہیبت اس قدر اور اتنا زیادہ مجھے ڈر تھا کہ یکایک میں نے محسوس کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے کچھ قریب ہوئے اور بڑی نرمی سے، بڑی نرمی سے، بڑی سہولت سے میرے ساتھ مخاطب ہو کر مجھے فرماتے ہیں، میں پڑھتا جاتا ہوں، میرے پیچھے دہراتے جاؤ. سبحان اللہ. خطاکار سے درگزر کرنے والا، بداندیش کے دل سے گھر کرنے والا، کون کہتا ہے اسلام ٹیررزم کا دین ہے؟ کون کہتا ہے کہ اسلام بزور شمشیر پھیلا تھا؟ ارے یہ تو درگزر تھی، یہ تو درگزر کے نمونے، یہ تھے اخلاق حسنہ کے نمونے تھے، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت تعلیمات تھیں. اللہ ہمیں اس طرح دعوت دینے کا طریقہ سکھا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہو گئے اور آپ نے بڑی خوبصورتی سے، بڑے نرمی کے طریقے میں کہا کہ میں دہراتا جاتا ہوں. ظاہر ہے اٹ واز ہیومنلی امپاسبل، آپ نے کبھی دشمنوں سے بھی ایسی چیز کا مطالبہ نہیں کیا جس پر وہ قادر نہیں تھے. کتنی نرمی ہے نا دین میں. اور ہم دینداروں سے پتہ نہیں کن کن چیزوں کے مطالبے کرتے رہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں پڑھتا جاتا ہوں اور جس کے معلم ہو جائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں، اور جس کو قرب ملے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور کلمات ہوں اذان کے جس میں عقیدے کا تصور ہو، مجھے بتائیں کہ ایمان سے محروم رہنا تھا. حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذان کے کلمات بولتے جا رہے تھے، میں پیچھے دہراتا جا رہا تھا. واہ واہ، کیسی شاگردی جس کو مل جائے وہ ایمان سے محروم رہ سکتا تھا؟ ایسا معلم جس کا معلم بن جائے وہ ایمان سے محروم رہ سکتا تھا؟ اور پھر حکمت سے طریقہ دعوت کا دیکھیں کہ حضرت ابو معذورہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب شہادتین کے کلمات پر پہنچے تو آپ نے دانستہ، کیونکہ تکبیر تو پہلے ہی چار دفعہ تھی نا، آپ جب شہادت کے کلمات پر پہنچے تو آپ نے دانستہ ان کلمات کو چار دفعہ دہرایا. یہ ہے حکمت سے دعوت دینا. اور کیوں دہرایا تھا؟ تاکہ وہ عقیدے راسخ ہو جائیں. بار بار ریپیٹیشن، تعلیم میں ریپیٹیشن بھی بہت امپورٹنٹ ہے. کہتے ہیں کہ آپ نے ان کلمات کو اچھی طرح سے چار دفعہ، دو کی بجائے چار دفعہ، ہماری اذان میں دو دفعہ ہیں، آپ نے چار دفعہ دہرایا. کہتے ہیں کہ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے ایمان اور عقیدہ میرے دل میں، میرے سینے میں داخل ہوتا جا رہا ہے. ویسے بھی جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. تو طالب علم ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بن گیا، اس کے لیے کیا اللہ نے سینہ تنگ کر دینا تھا؟ کہتے ہیں کہ ایسے مجھے لگ رہا تھا کہ وہ ایمان اور وہ کلمات میرے دل میں داخل ہی نہیں، صرف وہ کلمے میرے کان میں اور میرے ذہن میں داخل نہیں ہو رہے تھے، وہ ایمان میرے دل میں داخل ہو رہا تھا. کھلے کان سے جب کوئی بات سنیں، ویسے بھی بتائیں نا دل کی کھڑکیاں کیا ہیں؟ آنکھ اور کان. آنکھیں دیکھ رہی تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وقار اور آپ کی باروب شخصیت، اور کان سن رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اذان کے کلمات کی تعلیم اور تدریس. دونوں کھڑکیاں کھلی ہیں، سینہ اللہ نے کھول دیا، ایمان داخل ہوتا جا رہا ہے. کہتے ہیں کہ حضرت ابو معذورہ فرماتے ہیں کہ جب اذان کے کلمات تکمیل تک پہنچے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور قریب ہوئے اور اپنا دست مبارک میرے ماتھے پر رکھا، اور پھر ماتھے سے نیچے لاتے لاتے میرے چہرے، میری گردن اور پھر میرے سینے تک پہنچا. دست مبارک کا لمس چھو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو معذورہ فرماتے ہیں کہ میرے سینے پر ہلکا سا دباؤ بھی دیا. اللہ بھی کھول رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی سینے پر وہ بھینچ رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جب پہلی وحی تھی تو کیا کہا گیا تھا؟ اقرا اقرا اقرا، بھینچا تھا نا حضرت جبریل امین نے.
اب کہتے ہیں کہ میرے سینے پر ذرا دباؤ دیا، مجھے یوں لگا کہ سینے کے اندر اسلام داخل ہو گیا۔ کتنی نرمی ہے، کتنی حکمت ہے، کتنی محبت ہے، کتنا درگزر ہے، کتنی شفقت ہے، کتنا حسن سلوک ہے، یہ سب ہیں دعوت کے بہترین سنہرے نمونے۔ اللہ یہ سبھی اپنانے کی توفیق عطا فرما۔ بہرحال اس کے بعد کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قریب ہی سے ایک چھوٹی سی تھیلی، اس وقت نہیں پتا تھا لیکن حضرت ابو معذورہ فرماتے ہیں جس میں بعد میں مجھے پتا چلا، چل چند چاندی کے سکے تھے، وہ خاموشی سے میرے ہاتھ میں تھما دی۔ یہ احسان، حق نہیں تھا، حق سے زیادہ دیا جا رہا ہے۔ دین کیسے پھیلاتا؟ احسان سے۔ دعوت میں کیا بننا ہے؟ محسن بننا ہے۔ مت شکوا کیا کریں لوگوں کا کہ لوگ دین کی طرف آتے نہیں ہیں، دعوت دیتے ہیں تو لوگ مانتے نہیں ہیں۔ پہلے ہم بھی تو محسن بنے، ہمارے اخلاق کے اندر بھی تو احسان آئے، ہمارے رویوں کے اندر بھی تو حسن آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں کہ خاموشی سے سب کو دکھایا نہیں، یہ ہے دینے کا طریقہ، عزت نفس مجروح نہ ہو جائے۔ آپ نے بڑی حکمت سے، محبت سے کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں پوشیدہ طور پر ایک چھوٹی سی تھیلی جس میں چند چاندی کے سکے تھے وہ تھما دی۔ اب تحفہ بھی دے رہے ہیں، ریوارڈ بھی دے رہے ہیں۔ اور پھر کہتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اپنے دین میں داخل کر لیجیے۔ اب یقین آیا، دین کیسے پھیلا تھا؟ بزور شمشیر نہیں، حسن اخلاق سے، احسان سے۔ اللہ ہمیں محسن بنا دے، اللہ حسن اخلاق سے متصف فرما دے، اللہ ہماری عبادات میں بھی حسن عطا فرما دے۔ اور پھر حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں کہ مجھے کیسے کیسے یہ نقل جو کی تھی وہ اصل بن گئی۔ حضرت ابو معذورہ فرماتے ہیں کہ میں نے اسی نشست میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب مجھے مکہ کا مؤذن بنا دیجئے۔ حرم کے باہر ذرا دوری مکہ کے مضافات میں ایک مسجد تھی، حضرت ابو معذورہ کو مکہ کی اس مسجد کا مؤذن بنا دیا گیا۔ اور اپنی زندگی کے آخری لمحات تک حضرت ابو معذورہ اس مکہ کی مسجد کے مؤذن بھی رہے، وہاں اذان پکارتے بھی رہے۔ اور اذان کون سی پکارتے تھے؟ دوہری اذان پکارتے تھے، دوہری اذان پکارتے تھے۔ وہ کلمات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو معذورہ نے ابتدائی اسلام میں سنے تھے، سب سے پہلے جو کلمات سنے تھے ان کو چار دفعہ سنا تھا، تو اذان میں چار ہی دفعہ پکارتے تھے۔ اور جب کچھ وہ لوگ جنہوں نے اذان کو اکہری سنا ہوتا تھا، جب اس کو حضرت ابو معذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے دوہری اذان سننے کا معاملہ ہوتا تھا، تو وہ سوال کرتے تھے کہ ہم نے تو ایسی اذان نہیں سنی، آپ ایسی اذان کیوں پکارتے ہیں؟ تو حضرت ابو معذورہ فرمایا کرتے تھے، مجھے اس دوہری اذان سے شدید محبت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ میری قبول اسلام کا ذریعہ بنی تھی۔ اللہ ہمیں اس قرآن سے شدید محبت عطا فرما دے جو ہمارے ہدایت طرف، قرآن اسلام کی طرف ہدایت، دین اسلام کے داخلے کا ذریعہ بنی۔ اللہ قرآن سے شدید محبت، شدید شغف، اور اللہ اس حدیث سے شدید محبت عطا فرما دے جو ہماری ہدایت کا ذریعہ بنی۔ اللہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت، انس شدید، ان کے ساتھ عزت ادب احترام کا طریقہ ہمیں عطا فرما دے۔ تو یہ دوہری اذان۔ اچھا جی، اس کے بعد اقامت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، اگر آپ باب نمبر 2 دیکھیں تو آپ نے فرمایا کہ اذان میں جفت کلمات اور تکبیر میں قد قامت الصلاۃ کے علاوہ باقی کلمات جو ہیں وہ تاک کہیں۔ تو گویا اقامت کے کلمات کیسے ہیں؟ اذان کے کلمات تو میں نے آپ کو بتا دیے، اقامت کے کلمات کیسے ہیں؟ اقامت وہ ایک اعلان ہے جو جماعت کے کھڑے ہونے سے پہلے اذان کے بعد پکارا جاتا ہے۔ دس از اناؤنسمنٹ فار جماعت۔ اذان تو نماز کا اعلان ہے نا، اقامت جماعت کے آغاز کا اعلان ہے کہ جماعت کھڑی ہونے والی، آ جاؤ۔ اس کے اول آخر میں تکبیر 2 دفعہ اور قد قامت الصلاۃ کا کلمہ بھی 2 دفعہ، آخری کلمہ 1 دفعہ۔ تو گویا اقامت اور اذان میں کچھ فرق کیا ہوں گے؟ اذان اور اقامت میں، اذان میں اول اور آخر تکبیر 4 دفعہ، اقامت میں صرف امام ابو حنیفہ کی رائے کے علاوہ باقی تمام آئمہ کی رائے میں اول آخر تکبیر 2 دفعہ، اذان میں باقی سب کلمات 2 دفعہ، اقامت میں باقی سب کلمات 1 دفعہ، سوائے قد قامت الصلاۃ کے۔
اذان کو اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر پکارنا سنت کی تاکید اور مستحب ہے, لیکن اقامت اونچی جگہ پر نہیں پکاری جائے گی. یہ کون پکارتا ہے؟ امامت کرنے والے کے پیچھے ہی پکاری جاتی ہیں. اذان میں آواز اونچی ہوگی, لیکن آواز اقامت کے دوران اونچی ہونا بہت زیادہ اونچی ہونا ضروری نہیں ہے. اذان ٹھہر ٹھہر کر رک رک کر آہستہ آہستہ پکاری جاتی ہے, لیکن اقامت جلدی جلدی پکاری جاتی ہے. باب نمبر 3, اذان دینے کی فضیلت. حدیث نمبر 372. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نماز کے لیے اذان تو شیطان گوز مارتا ہوا پیٹ پھیر کر بھاگ جاتا, یعنی ہوا خارج کرتا ہوا پیٹ پھیر کر بھاگ جاتا ہے تاکہ اذان کی آواز نہ سنی جا سکے. یعنی اس کے گوز مارنے کی ایک وجہ تو یہ بتا دی گئی تاکہ اذان کی آواز میں خلل آ جائے, اور جب اذان پوری ہو جاتی ہے تو واپس آ جاتا ہے. پھر جب نماز کے لیے اقامت کہی جاتی ہے تو پھر پیٹ دے کر بھاگ نکلتا ہے, اور جب اقامت ختم ہو جاتی ہے تو پھر سامنے آتا ہے تاکہ نمازی اور اس کے دل میں وسوسے ڈالے اور کہتا ہے یہ بات یاد کر وہ بات یاد کر, یعنی وہ باتیں جو نمازی بھول گیا تھا, یہاں تک کہ نمازی بھول جاتا ہے کہ اس نے کس قدر نماز پڑھی ہے. اذان کی فضیلت کے حوالے سے شیطان کا ایک طریقہ بتایا جا رہا ہے. کون سے شیطان کی بات ہو رہی ہے؟ کیونکہ شیطان تو انسانوں میں سے بھی ہیں اور جنوں میں سے. من الجنتی والناس, یہ خاص طور پہ ابلیس یا جن شیاطین کی بات ہو رہی ہے. شیطان بھاگ جاتا ہے اور گوز مارتا ہے, بھاگتے بھاگتے گوز مارتا ہے. کیوں؟ مختلف وجوہات حدیث کی شرح میں آتی ہیں. ایک تو یہ کہ اس کی آواز کے حوالے سے وہ چاہتا ہے کہ اذان کی آواز میں خلل آ جائے. جتنا کوئی شور شرابہ کریٹ کر سکتا ہے وہ اتنا کوشش کرتا ہے. پھر کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے اس حوالے سے بھی کہتے ہیں کہ یہ اذان کے کلمات کی اہانت یا نعوذ باللہ گستاخی کے لیے ایک بے ادبی کا طریقہ, اور یہاں یہ کہ نماز ظاہر پاکی اور ایک طہارت کا کام ہے نا, تو نماز کی حالت کی طہارت کا مقابلہ پلیدگی سے کرنے کے لیے, ایک ناپاکی اور پلیدگی کی حالت کریٹ کر کے طہارت کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور یہاں خوف کی وجہ سے, اور یہاں وہ جو جلدی سے بھاگتا ہے اس کی وجہ سے. تو لہٰذا یہ پتہ چلتا ہے کہ شیطان ان تین چار باتوں کی بنیاد پر, خوف کی بنیاد پر طہارت کا مقابلہ کرنے کے لیے, گستاخی اور اہانت کے لیے, اور اذان کی آواز میں خلل ڈالنے کے لیے, یا جلد بازی میں جب وہ بھاگتا ہے تو اس کی وجہ سے اسے یہ معاملہ صادر ہوتا ہے. اب بھاگتا کہاں تک ہے؟ ایک اور حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ شیطان جب اذان ہوتی ہے تو وہ سنا کے مقام تک, اور یہ وہ جگہ ہے جو مدینہ سے تقریباً 30-36 میل دور ہے, وہاں تک شیطان بھاگ جاتا ہے. تو گویا یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر اذان کے پکارے جانے سے شیطان اس جگہ تک بھاگتا ہے جہاں تک اس کو اذان کی آواز آتی ہے, تو اسے کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ اذان کو پھر زیادہ اونچی آواز سے پکارا جائے, تاکہ جتنی اونچی آواز ہوگی اتنی آواز دور تک جائے گی, اور اتنی دور تک شیطان جو ہے وہ بھاگ جائے گا. پھر اس کے بعد وہ پلٹ کر آتا ہے, پھر جاتا ہے, اور یہ تذکرہ حدیث میں آپ پڑھ رہے ہیں. تو گویا اس سے اذان کی فضیلت, اذان کی روب کی کیفیت, اذان کا ایک دبدبہ, اس کی ایک حیبت شیطان کے حوالے سے, اور پھر ذکر الہی کی فضیلت بھی پتہ چلتی ہے. اور اسی کے حوالے سے اس حدیث کی شرح بھی بیان ہو رہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس جگہ پر ذکر ہوتا ہے یا جب انسان ذکر کرتا ہے تو شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. آپ کو پتا نا وہ حدیث آتی ہے کہ انسان کے دل کے دو حصے ہیں, اور جب انسان ذکر کرتا ہے تو جو اس کے دل کا حصہ ہے وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے. تو اس حوالے سے یہ اس حدیث کی بھی شرح بیان ہوتی ہے, کیونکہ اذان کیا ہے؟ ذکر الہی کی ایک بہترین شکل ہے. تو جب اس شکل میں ذکر اور عقیدے کا تذکرہ ہوتا ہے تو شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. اور ویسے بھی دیکھیں کہ شیطان کا اور مومن کا رویہ آپس میں کیا ہے, متضاد ہوتا ہے ہر حوالے سے.
جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں وہ شیطان کی اطاعت نہیں کرتے ہیں. جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہ طاغوت کے دشمن ہوتے ہیں. اللہ پر ایمان اور طاغوت کا کفر لازم اور ملزوم ہے. اللہ پر ایمان اور طاغوت پر ایمان کو ایگزسٹ نہیں کر سکتا. اللہ کی اطاعت اور شیطان کی اطاعت کو ایگزسٹ نہیں کر سکتی. جب اللہ کی اطاعت ہوگی تو شیطان کی نافرمانی ہوگی. مسلمان مومن کون ہے؟ اللہ کو مان کر اللہ کی ماننے والا. تو گویا مومن کا ہر رویہ شیطان کے ہر رویے سے بالکل متضاد اور 180 ڈگریز اپوزٹ ہے. مومن اذان سن کر کیا کرتا ہے؟ مسجد کی طرف لپکتا ہے، نماز کی طرف لپکتا ہے. مومن ذکر سن کے ذکر الہی کی محفل کی طرف لپکتا اور بڑھتا اور دوڑتا ہے، لیکن شیطان وہاں سے بھاگتا ہے، وہاں سے دور ہوتا ہے. اور ایک اور رویہ بھی سمجھ لیجئے، ذکر سن کر اللہ کی بڑائی، اللہ کی ذات یا عقائد کا تذکرہ سن کر یا اذان کے کلمات سن کر دوڑنے والے پھر کون ہیں؟ مسلمان نہیں ہیں، مومن نہیں ہیں، شیطانی رویہ ظاہر کرنے والے ہیں. اور وہی تو بات ہے، اسلام اور کفر میں حد فاصل کیا ہے؟ نماز ہے. مسلمان اور کافر میں فرق کیا ہے؟ صرف ترک نماز کا. نظر آ رہی ہے نا یہ بات؟ شیطان اذان سن کر بھاگ جاتا ہے، مسلمان اطاعت سن کے نماز کی طرف لپک آتا ہے. اور پھر یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ نماز میں وہ واپس آتا ہے. صبح بات تصویب کا مطلب ہے اقامت، یعنی کہ جب اقامت پکاری جاتی ہے تو وہ پھر دوڑ جاتا ہے، جب اذان پکاری جاتی ہے تو وہ چلا جاتا ہے، اور پھر جب اذان ختم ہوتی ہے تو پھر وہ واپس آتا ہے. پھر اقامت پکاری جاتی ہے، اقامت نہیں کیا ہے، ذکر الہی کا ہی طریقہ ہے، تو پھر وہ پھر بھاگ جاتا ہے. اقامت ختم ہوتی ہے اور باجماعت نماز کے لیے صف بندی ہو جاتی ہے اور باجماعت نماز کا آغاز ہوتا ہے، تو وہ پھر واپس آ جاتا ہے. اور پھر آ کر کیا کرتا ہے؟ حدیث پڑھے، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وہ لوگوں کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور وسوسے ڈالتا ہے اور دنیا کی باتیں یاد کراتا ہے اور کہتے ہیں کہ یہ یاد کرو، فلاں بات یاد کرو، فلاں بات یاد کرو. کیا خیال ہے؟ ہمارا اپنا ذاتی سا ایک ایکسپیرینس بھی ہے نا کہ نماز میں بہت سی بھولی ہوئی چیزیں یاد آتی ہیں، بہت پرانی گمی ہوئی چیزیں مل جاتی ہیں، بہت پتہ نہیں کہاں کہاں کی کوڑیاں ملا کے یہاں پہ یاد کرا دیتا ہے. ایسے ہوتا ہے وہ کوئی شخص جو بہت دیر سے نہیں ملا ہوتا، بہت دفعہ ہوتا ہے کہ کسی کا نام یاد نہیں آ رہا تھا، کب یاد آ جاتا ہے؟ نماز میں یاد آ جاتا ہے. تو یہ کون کروا رہا ہوتا ہے؟ یہ شیطان کروا رہا ہوتا ہے. بھولی بھٹکی داستانیں، قصے، کہانیاں، گمی ہوئی پوشیدہ چیزیں وہ اس وقت یاد کروا دیتا ہے. یاد رکھیے گا، یہ وسوسہ ڈالنا شیطان کا اختیار ہے. اس پہ نمازی پر کوئی پوچھ کوئی پکڑ نہیں اگر اس کے دل میں وسوسہ آ جائے، کیونکہ یہ اس نے خود نہیں ڈالا، یہ تو شیطان نے ڈالا. وسوسے پر مواخذہ نہیں، وسوسے کی حد تک پکڑ نہیں، کیونکہ یہ تو دشمن ڈال رہے. اور ویسے بھی شیطان کیسے ڈالتا ہے؟ اللہ نے قرآن میں شیطان کی ایک صفت بتائی ہے کہ وہ کیا ہے؟ خناس ہے. خناس کا مطلب کیا ہے؟ ایک دفعہ ہی نہیں، حملہ کرنا، پھر زیادہ پیچھے ہونا، پھر حملہ کرنا، بار بار پلٹ پلٹ کے حملے کرتے چلے جانا. نظر آ رہا ہے اس کے خناس کی کیفیت؟ ایسے جیسے یہ حدیث جو ہے نا، وہ خناس کی، اس کی جو سرگرمی ہے اس کی بالکل تشریح نظر آ رہی ہے. تو یہاں پر وسوسہ کرنے کے حوالے سے میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں کہ اگر وسوسہ آتا ہے تو اس پر شریعت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہاں پکڑ نہیں ہے، مواخذہ نہیں ہے، کیونکہ یہ شیطان نے ڈالا تھا. لیکن پکڑ کس بات پر ہے؟ کہ اس آئے ہوئے وسوسے کو پکڑ کر سوچوں کی ایک لڑی چل پڑے. وسوسہ شیطان نے ڈال دیا، وہ جو تیرے ہاتھ میں 500 روپے تھے وہ تو نے کہاں رکھے؟ اچھا یہ تو شیطان نے ڈال دیا، اس پر مواخذہ نہیں ہے. مواخذہ کس پر ہے؟ کہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے قیام کی حالت میں، رکوع کی حالت میں وہ رکھے ہوئے 500 کا تعاقب کیا، جو پتہ نہیں الماری میں رکھے تھے، پتہ نہیں کچن میں رکھا ہوں، پتہ نہیں باکسوں میں رکھا ہوں، پتہ نہیں کہاں رکھا ہوں، ہو اب تو گم جائیں گے، ہو وہاں تو فلاں فلاں بھی آیا تھا. پھر کیا خشوع اور خضوع رہے گا؟ اب پتہ چلا مواخذہ کس پر ہے؟ وسوسے پر مواخذہ نہیں. وسوسے کے آنے پر اس کو جھٹک دینا اور اس پر خیالوں کی لڑی نہ چلنے دینا، یہ انسان کا اپنا اختیار ہے. اس خیال کو، اس سوچ کو اسی وقت جھٹک کر
آگے اس کو پرسیو نہ کرنا اس کو فالو نہ کرنا اور ایک ٹرین اور ایک سیکوینس آف ایونٹس اور ایک خیالات کی لڑی بنا کر اس کو چلا نہ لینا اور اس کی پیروی نہ کرنے لگنا انسان کا اپنا اختیار ہے میرے ذہن میں وہ ٹرین آف ایونٹس نہیں ڈال سکتا میرے ذہن میں وہ صرف ایک مبہم سا خاکہ اور وسوسہ ڈالتا ہے اگر میں اس خاکے کے پیچھے نہیں چلوں گی تو مواخذہ نہیں ہے اور پکڑ نہیں ہے اور پھر حدیث طریقہ بھی تو بتاتی ہے اس سوچوں کی لڑی اگر وہ بار بار وسوسے ڈالتا ہے تو حدیث نے بتایا کیا کہو اس کو اپنی بائیں جانب تھتکار دو اور اعوذ باللہ پڑھنے کی تاکید ہے یا وہ قرآنی دعائیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین ویسے نماز کے پڑھنے سے پہلے ہی یہ پڑھ لیا کرے جس کو بہت زیادہ وسوسے نماز کے دوران آتے ہیں تو نماز کے آغاز سے پہلے کیا پڑھ لیا کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کانشیسلی وائلنٹلی پڑھا کرے اور ذرا اونچی اونچی آواز میں پڑھا کرے تاکہ واقعی اسے اللہ پناہ دے بھی دے اور پھر ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین واعوذ بکا ربی ان یحضرونی اونچی اونچی آواز میں ہاتھ اٹھا کے پہلے دعا مانگ لیا کرے انشاءاللہ اور پھر دھتکار بھی دیں اور اس کو اپنے بائیں جانب جو حدیث کا طریقہ موجود ہے ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں تو اسے بچنے کے لیے طریقہ کار اختیار کیا اور ایک بار نہیں بار بار بھی کیا جا سکتا ہے امام ابو حنیفہ کے ساتھ وہ واقعہ آتا ہے کہ ایک شخص آیا اور اس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام ابو حنیفہ سے اس شخص نے تذکرہ کیا اور اس نے کیا کہا اس نے کہا کہ یہ لوگ اپنے سارے مسئلے لے کے آئمہ کے پاس جاتے تھے تو امام ابو حنیفہ کے پاس وہ شخص آیا اس نے کہا کہ امام کچھ ایسا ہے کہ میں نے بہت ڈھیر سا خزانہ تھا اور اس کو میں نے کہیں دفن کیا اور اب میں بھول گیا ہوں میں نے کہاں دفن کیا خزانہ دفن کر کے بھول گیا کہاں دفن کیا امام ابو حنیفہ نے کہا کہ کیا کر تو بھولا ہوا خزانہ یاد کرنا چاہتا ہے نا کہ تو نے کہاں دفن کیا ایسے کر نماز کی نیت کر تکبیر کہہ کے ہاتھ اٹھا اور جب تو قیام کے لیے کھڑا ہوگا تو پوری کوشش کرنا کہ تیرے دل میں کوئی خیال نہ آئے پوری کوشش کرنا کہ تیرے دل میں کوئی خیال نہ آئے یہ بات یاد رکھیے گا کہ جب ہم اللہ کی اطاعت کی زیادہ کوشش کرتے ہیں تو شیطان اتنی ہی اس اطاعت سے پھیرنے کی زیادہ کوشش کرتا ہے اور یہ بھی یاد رکھیے گا کبھی کبھی اس تکبر اور اس گھمنڈ میں نہ پڑ جائیے گا کہ اب میرا ایمان بہت ہی مضبوط ہو گیا اور اتنی میں صاحب علم ہو گئی ہوں اور اتنی میں صاحب عبادت ہو گئی ہوں کہ اب تو شیطان مجھ پر حملہ ہی نہیں کر سکتا یہ یاد رکھیے اور یہ پلے سے باندھ لیجئے کہ جو شخص ایمان میں تقویٰ میں علم میں عبادت میں جتنی ترقی کرتا چلا جاتا ہے شیطان اس کا اتنا زیادہ دشمن ہوتا چلا جاتا ہے اور شیطان کے جو کارندے اور اس کے جو چیلے ہیں نا ان کی بھی کیٹیگریز ہیں کچھ ذرا کم صلاحیت والے نا تجربہ کار چھوٹے درجے کے کارندے اور کچھ اس کے ایکسپرٹس ہیں تو یاد رکھیے گا جو جتنا بڑا متقی جو جتنا بڑا صاحب ایمان ہے جو جتنا زیادہ عبادت گزار ہے پھر اس پر شیطان اپنا کون سا کارندہ جو ہے وہ مسلط کرتا ہے جو جتنا ایکسپرٹ ہے اپنا زیادہ ایکسپرٹ کارندہ پھر اس پر مقرر کر دیتا ہے اس کو ہٹانے کے لیے تو لہٰذا یہ وہی بات ہوگی کہ امام ابو حنیفہ نے کہا پھر تو پوری کوشش کرنا کہ تیرے دل میں دنیا کا کوئی خیال نہ آئے اور وہ شخص انہوں نے امام ابو حنیفہ کی رائے فیصلے کے ڈیسیجن اور مشورے کے مطابق ہی کیا اور اگلے دن ہی آ گیا اور کہنے لگا کہ مجھے میرا بھولا ہوا خزانہ جو ہے وہ مل بھی گیا اور اس کی جگہ بھی یاد آ گئی تھی کیونکہ جتنی کوشش زیادہ ہوتی ہے دنیا کے نہ کرنے کی شیطان اتنی ہی کوشش کر کے اپنا اتنا بڑا چیلا بھیج کے نا بس بسے زیادہ ڈالتا ہے تو شیطان نے وہ بھولے ہوئے خزانے کا اس کو پتہ اس کی نماز میں دے دیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ضبط نفس اور اپنی نگاہوں اپنی ہاتھوں اپنی زبان اپنے دل اور اپنی سوچ کو شیطان کے وسوسوں سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے اور اس ساری کی ساری حدیث سے اذان اور اقامت کی فضیلت بھی پتہ چل رہی ہے یہ کیسے یہ شیطان کو بھگانے کا ذریعہ بنتی ہے اور ویسے ایک اور بات بھی پتہ چلی کہ شیطان کے لیے جو قرآن نے اللہ نے فرمایا نا انہ لکم عدو مبین کیا خیال ہے پتہ چل رہا ہے کہ وہ واقعی عدو مبین ہے ایسے ہے کہ نہیں شیطان نے جب انسان کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا تو اس کو کیا کہا گیا تھا جنت سے نکالا گیا تھا نا فخرج منہا تو نکل جائے اس جنت سے تو بس اس خروج جنت کی وجہ سے وہ انسان کا دشمن ہو گیا تھا اور انسان کے خلاف اس کے دل میں کینہ بغض نفرت عداوت اور دشمنی گھر کر گئی تھی اور ویسے بھی شیطان کو انسان کے خلاف حسد دل میں آیا تھا بس یہ حسد اور عداوت اور دشمنی کی بنیاد پر اس نے کیا ٹھان لیا تھا اور اس نے ٹھانا ہی نہیں تھا اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بتا بھی دیا تھا اس نے کیا کہا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ میں تیرے راستے میں اس شخص کے اور تیرے درمیان جو راستہ ہے میں اس کے اوپر بیٹھوں گا
اور اس نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ صرف میرے میں ان کو دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے ہر طرف سے ان پر حملہ کروں گا, لیکن شیطان نے یہ بھی بتا دیا تھا کہ عباد اللہ المخلصین جو تیرے خالص بندے ہیں نا صرف وہ مجھ سے بچ جائیں گے. اللہ ہمیں خلوص عطا فرما دے, اللہ ہمیں اپنا مخلص بندہ بن کے زندگی گزارنے کے طریقے اور آداب سکھا دے. تو لہٰذا اس نے تو بتا دیا تھا کہ میں راستے پر بیٹھوں گا, میں کیسے حملہ کروں گا اور میں کیسے کیسے ان کے اوپر اپنے سارے پیادے اور اپنے سوار جو ہے وہ ان کے اوپر چڑھا لاؤں گا. اور سب سے بڑا اس کا مقصد کیا تھا کہ نماز جنت کی کنجی ہے, خود جنت سے نکالا گیا تھا, وہ انسان کو جنت میں داخل ہونے سے روکنا چاہتا ہے. تو لہٰذا اسی لیے نمازوں کے اندر خلل ڈالنا اس کی سب سے پہلی کوشش اور کاوش ہے. اس کی انسان کے ساتھ جو دشمنی ہے, اس کی انسان کے ساتھ جو قصد ہے, اس کا انسان کے ساتھ جو عداوت ہے, اس کا پہلا معاملہ وہ یہ کرتا ہے کہ جو جنت کی کنجی نماز ہے اس میں وہ رکاوٹ ڈالتا ہے. شیطان کی دشمنی واضح طور پر حدیث سے نظر آ رہی ہے کہ انسان کی عبادات میں خلل انداز ہوتا ہے. اور پھر نماز کیا ہے؟ یظنون انہم ملاقو ربہم, وہ تو رب سے ملاقات ہے, تو رب اور بندے کی ملاقات میں حائل ہونے کی کوشش کرتا ہے, رب اور بندے کے قرب میں رکاوٹیں ڈالتا ہے اور بندے کی عبادات میں خلل ڈالتا ہے. اور بندے کو شیطان جنت کی کنجی سے محروم کر کے اپنی عداوت, اپنی حسد اور اپنی دشمنی اور اپنے بغض کا پورے کا پورے اپنی آگ انتقام کی ٹھنڈی کرنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس کی چالوں کو یاد رکھنے, سمجھنے, اس کے وسوسوں سے بچنے اور اللہ اس کی کاری ضربوں سے اپنے اور اپنی نسلوں اور اپنی اولادوں کو بچانے کی توفیق عطا فرما دے. حدیث نمبر 373, باب نمبر 4, بلند آواز سے اذان دینا. ابھی پیچھے میں نے آپ کو بتایا کہ شیطان بھاگ جاتا ہے تو ایک حوالہ وہاں سے کہ اذان اونچی آواز سے دینی چاہیے, لیکن یہاں پر ایک اور حدیث کا حوالہ ہے, حدیث نمبر 373. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا ہے. یہ اصل میں حدیث اگر ہم ڈیٹیل میں پڑھیں تو اس میں کچھ واقعہ زیادہ ڈیٹیل میں یہ آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو سعید خدری نے مجھے کہا کہ میں تجھے دیکھتا ہوں کہ تو جنگل اور بکریوں کو بہت زیادہ دوست رکھتا ہے, یعنی تو اکثر جنگل میں رہتا ہے اور بکریوں کو چرایا کرتا ہے, تو جب تو جنگل میں رہا کر تو تو کیا کیا کر, تو نماز کے لیے اذان کہے تو اذان کو بلند آواز سے کہا کر. اصل میں معاملہ کیا ہوا کہ حضرت عبداللہ بن عبد الرحمن یہ درویشانہ سی زندگی گزارتے تھے اور سادی زندگی گزارتے تھے اور بکریاں چراتے تھے اور جنگل میں رہتے تھے, اور حضرت ابو سعید خدری نے حضرت عبد الرحمن سے ملاقات کی اور ان سے کہا, یہ والا حصہ آپ کی کتاب میں چونکہ مختصر حدیث ہے یہ والا حصہ موجود نہیں, میں آپ کو ڈیٹیل حدیث بتا رہی ہوں, کہ حضرت عبداللہ بن عبد الرحمن کو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں کہ تو ہمیشہ جنگل میں رہتا ہے اور تو بکریوں کو بہت دوست رکھتا ہے. یاد رکھیے گا, ہمارا دین فطرت ہے, اور جو لوگ فطرت کے جتنے قریب ہوتے ہیں ان کے لیے دین فطرت کو سمجھنا, اپنانا, عمل کرنا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا ثابت کرنے سے زیادہ آسان ہوتا ہے. اگر ہم دیکھیں تو فطرت کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو صحراؤں میں رہنے والے, ڈیزرٹس میں, جنگلوں میں رہنے والے, پہاڑوں پر رہنے والے, یہ لوگ فطرت کے زیادہ قریب ہوتے ہیں. علامہ اقبال نے کہا نا کہ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی, فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی, یا بندہ صحرائی یا بندہ کوہستانی. صحراؤں میں رہنے والا, پہاڑوں پر رہنے والا, جنگلوں میں رہنے والا فطرت کے قریب ہے, اور وہ فطرت کے مقاصد کی نگہبانی اور نگہداشت اور دین کے احکامات کے اندر داخل ہونا اس کے لیے آسان ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بہت دفعہ بتایا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو صحرا میں کیوں رکھا گیا تھا؟ اِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ, آلِ فرعون سے نجات دینے کے بعد ان کو کسی بستی میں آباد کر دیا جاتا, ان کو صحرا میں کیوں رکھا گیا تھا؟ اس لیے کہ صحرا میں رہنے والے صحرا نشین جو ہیں وہ فطرت کے مقاصد کی نگہبانی زیادہ آسانی سے کر سکتے ہیں. اور پھر دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے لیے اور نبوت کے لیے عرب کے صحرا نشینوں کو بھی اسی مقصد کے لیے منتخب کیا گیا تھا. عرب کے لوگ کہاں رہنے والے تھے؟ صحرا بدو تھے, یہ صحرا نشین تھے. تو لہٰذا اس حوالے سے یہ وہ لوگ جو فطرتی مناظر اور قدرتی نظاروں کے قریب رہتے ہیں یہ دین کے زیادہ قریب ہوتے ہیں.
اور ویسے بھی بکریاں چرانا انبیاء علیہ السلام کا شیوہ رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس گئے تھے, بکریاں ہی تو چرائی تھیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چراتے نظر آتے ہیں, غلہ پورے کا غلہ غلہ بکریوں کا دے ڈالتے ہیں. حضرت عمر بھی اپنے حوالے سے کہا کرتے تھے, خلیفہ بن گئے تو حضرت عمر کا اس دن میں کال پڑ رہی تھی کہ خلافت کے دور میں وہ عاجزی اور انکساری کی تربیت کے لیے ایک دن اپنے آپ کو کہہ رہے تھے کہ عمر تو کیا تھا, تو کیا تھا تیری وقت اور تیری حیثیت کیا تھی, بکریوں کی دمیں تیرے ہاتھ میں تھیں اور آج اللہ نے تجھے عزت دی اور تو عمر خطاب سے عمر فاروق بن گیا اور تو ایک بکریاں چرانے والوں سے ایک خلیفۃ المسلمین بن گیا. اپنی اصل کو یاد رکھنا, اپنے اوریجن کو یاد رکھنا, اپنے آغاز کے مراحل کو یاد رکھنا انسان کو عاجزی اور انکساری کی طرف لے جاتا ہے, کیونکہ ہر شخص کبھی بھی انتہا پر پہنچنے سے پہلے یہ یاد رکھے کہ اس کا ایک نقطۂ آغاز ضرور تھا. اپنے نقطۂ آغاز کو یاد رکھنا, اپنے سٹارٹ, اپنے اوریجن, اپنے سورس کو یاد رکھنا بس اوقات نہیں ہمیشہ ہی عاجزی اور انکساری کی طرف لے جاتا ہے. تو اس پر حضرت ابو سعید خدری نے حضرت عبداللہ بن عبد الرحمن کو جنگلوں میں رہتے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ میں تمہیں اکثر اس جگہ پر دیکھتا ہوں اور بکریاں چراتے ہوئے دیکھتا ہوں, تو تم جب جنگل میں ہو تو کیا کیا کرو, تم اذان دیا کرو. گویا نماز کے لیے اذان دینا ہر حال میں, ہر جگہ, ہر کیفیت میں لازم ہے. اب پھر یہ بھی تاکید کی کہ اذان دو تو کیسے دو, اذان دو تو اونچی آواز سے دو. کیا کہہ رہے ہیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ آپ فرما رہے تھے کہ جو جو جنوں انس یا کوئی مؤذن کی آواز کو سنتا ہے وہ اس کے لیے قیامت کے دن شہادت اور گواہی دے گا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن عبد الرحمن کو پھر کیا تاکید دی کہ تم جب اذان دو, یعنی جنگل میں بھی نماز پڑھو تو اذان دو, اور اذان دو تو اونچی آواز سے دو, اور اونچی آواز کے لیے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا حوالہ دیا کہ اونچی آواز سے دینے کا مقصد کیا ہے, کہ مؤذن کی آواز جہاں جہاں تک پہنچتی ہے وہاں وہاں تک وہ چیزیں جو جو مخلوق اللہ کی مؤذن کی آواز, اذان کی آواز کے کلمات جو مؤذن پکارتے وہ سنتی ہیں, وہ مخلوق قیامت کے دن اس مؤذن کے حق میں گواہی دیں گے. تو ظاہر ہے جتنی اونچی ہوگی اتنی مخلوق تک زیادہ پہنچے گی اور اتنی ہی زیادہ گواہیاں قیامت کے دن ملیں گی. ایک تو بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ اذان کو اونچی آواز سے پکارا جائے, اونچی اذان کی فضیلت, اذان کو اونچی آواز سے پکارنے کی سنت کی تاکید, اور اس کا مقصد کیا ہے, ایک تو یہ کہ اپنی قیامت کے دن گواہیاں بڑھ جائیں گی, اور دوسری وہ اذان کی دعوت اور اس کی انٹیمیشن, اس کی اناؤنسمنٹ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے. اور ویسے بھی پتا چل رہا ہے کہ اللہ کی مخلوق بھی قیامت کے دن کچھ لوگوں کے حق میں گواہی دے گی. یاد رکھیے گا اللہ کی مخلوق صرف دعائیں نہیں کرتی, صرف گواہیاں نہیں دیتی, بس اوقات لعنت اور بس اوقات خلاف بھی گواہیاں دیتی ہے. وہ حدیث تو رہا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب ایک عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے نکلتی ہے, یاد ہے, جب ایک عورت اپنے گھر سے اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نکلتی ہے تو آسمان پر ایک فرشتہ اس پر لعنت کرتا ہے, اور جس جس چیز پر اس کا گزر ہوتا ہے وہ تمام چیزیں اس پر لعنت کرتی ہیں جب تک وہ اپنے گھر واپس پلٹ نہیں آتی. تو گھروں سے نکلیں گی خواتین اسلام, مسلمان خواتین جب اپنے گھروں سے نکلیں گی تو اپنے شوہر کی اجازت سے نکلیں گی. ہر بات پر اجازت لینی ضروری نہیں ہوتی, دیئر سرٹن تھنگز وچ آر نون, وہ نام ہے, ان کے بارے میں پتہ ہے کہ میرا میاں مجھے بچوں کو پک اینڈ ڈراپ کرنے کی اجازت دیتا ہے. بہت سی چیزیں ہیں جیسے بیوی کو پتہ ہے کہ ان چیزوں, وہ جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے فون کر کر کے ہر چیز کے لیے, اب میں یہاں کر رہی ہوں, میں وہ کر رہی ہوں, میں ایسے کر رہی ہوں, ویسے کر رہی ہوں, ہر چیز کی اجازت نام ہے, نون ہے, انڈرسٹوڈ ہے. لیکن جس چیز کے بارے میں بیوی کو ہلکا سا بھی شبہ ہو, ویسے بیویوں کو پتہ سب کچھ ہوتا ہے, جس چیز میں اس کو شبہ ہو کہ یہاں شاید میرا میاں مجھے جانا نہیں دینا چاہے گا یا پسند نہیں کرے گا یا پتہ نہیں پسند کرے گا یا نہیں, اس کی اجازت لینا ضروری ہے. اور اس کی اجازت کے خلاف جانا حدیث کے حوالے سے منع ہے, بلکہ ایک ملعون عمل ہے. فرشتے اور اللہ کی مخلوق اس پر اس وقت تک لعنت کرتے ہیں جب تک وہ اس پہ پلٹ نہیں آتے. اور صرف لعنت ہی نہیں, خدمت گزار بیوی, اطاعت گزار بیوی, کتنا بڑا اجر ہے, دہرائیں, والصالحات, نیک بیویوں, ان کو ہم نے حدیث سورہ نساء میں پڑھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک بیوی اپنے شوہر کی اطاعت میں ہوتی ہے,
جب تک اپنے شوہر کی بات مانتی رہتی تو اس پر اس کے لیے رحمت اور بخشش کی دعائیں کرتے ہیں. یہ وہ دو دعائیں جس کی مجھے اور آپ کو بہت طلب ہے, بہت ضرورت ہے, اور سب سے بہترین دعائیں اللہ کی رحمت اور بخشش کی دعائیں کرتے ہیں اس کے لیے, رحمت اور بخشش کی دعائیں کرتے ہیں اس کے لیے جنگل کے درندے, سمندر کی مچھلیاں, ہواؤں کے پرندے اور آسمان پر فرشتے. اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں ہواؤں کے پرندے, جنگل کے درندے, سمندر کی مچھلیاں اور آسمان کے فرشتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ طریقے اور یہ رویے اپنا کر ان دعاؤں کا حقدار بننے کی توفیق عطا فرما دے. اور ویسے بھی گواہی جنت نے اور جہنم نے دینی ہے. جو جنت کے حق میں جنت مانگے گا, جنت اس کے حق میں سفارش کرے گی. تین دفعہ جہنم سے نجات کی دعا کرتا ہے, جہنم اس کے حق میں سفارش کرتی ہے. اور اللہ کی مخلوق گواہی بھی دیتی ہے, دعائیں بھی کرتی ہے, اور اللہ کی مخلوق کو بسا اوقات گویائی اور بولنے کی صلاحیت دی گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر, وہ لکڑی کا, وہ درخت کا تنا, جب ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنایا گیا تھا اور آپ اس ممبر کے قریب سے گزرے تھے تو وہ ممبر رونے لگا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار رہا تھا اور رو رہا تھا. اسی طرح ایک پتھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتا ہے, حدیث میں ہمیں تذکرہ ملتا ہے. ایک گائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہوتی ہے, ہمیں حدیث میں واقعہ ملتا ہے. تو گویا مخلوق کو قوت گویائی دینے کا تذکرہ حدیث میں متفرق, اور میں نے اس دن بھی میں نے اس بات پر بہت وضاحت سے بات کی تھی, آج اس کو ٹچ کرنا ضروری نہیں ہے. حدیث نمبر 374, باب نمبر 5, اذان سن کر قتال اور خونریزی سے رک جانا. حدیث نمبر 374, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی قوم سے جہاد کرتے تو ہم حملہ نہ کرتے تا آ کے صبح ہو جائے, پھر اگر اذان سن لیتے تو حملے کا ارادہ ترک کر دیتے, اور اگر اذان نہ سنتے تو ان پر غارت گری کرتے. مدینہ کے دور کی حدیث ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غزوات میں, جنگی مارکوں میں دشمن کے اوپر حملے کا ایک طریقہ, ایک لائے عمل اور اس کی احتیاط اور جلد بازی سے بچنے کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی دشمن پر حملہ کرنے کی نیت سے تشریف لے جاتے, پڑاؤ کرتے, تو حملہ کرنے میں جلد بازی نہیں کرتے. العاجلات من الشیطان, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کتنا تحمل, تحمل, مدباری, معاملہ فہمی, تحقیق اور تصدیق, کنفرمیشن, ری کنفرمیشن. حالانکہ حملے کے ارادے سے پہلے بھی آپ, اذن کرنے سے پہلے بھی آپ تحقیق کر کے ارادہ فرماتے تھے, لیکن مزید ری کنفرمیشن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے کہیں کسی مسلمان پر ہاتھ نہ اٹھ جائے. یہ حدیث کے الفاظ ہے نا کہ ہر مسلمان کی جان, مال, آبرو دوسرے مسلمان کے لیے حرام ہے, تو اس چیز سے بچنے, اس حرمت سے بچنے کے اہتمام, اس کی تحقیق, اس کی تصدیق, اس میں ہر قسم کی جلد بازی سے بچنے کا طریقہ جو ہے وہ سکھایا جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑاؤ کرتے تھے, اور پھر پڑاؤ کرنے کے بعد آپ صبح تک کا انتظار کرتے تھے. اگر اس بستی میں اذان کے کلمات بلند ہو جاتے تو کیا اعلان تھا؟ اذان کیا ہے؟ شاعر اللہ, اللہ کے شاعر میں سے ہے. تو یہ تو اعلان تھا کہ یہ بستی, اس میں اذان کی آواز گونجتی ہے, یہاں پہ مسلمان موجود ہیں. تو لہٰذا اس بستی پر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, خود ساختہ خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, کہ پھر آپ اذان جہاں سن لیتے تھے اس بستی پر حملہ کرنے سے ہاتھ روک لیتے تھے, اور اگر وہاں پر اذان کی آواز نہیں سنی جاتی تھی, یعنی گویا یہ علل اعلان, یہ اعلان تھا کہ اس بستی کے لوگ مسلمان نہیں ہیں, نمازی نہیں ہیں, تو ایسے دشمنوں پر آپ حملہ آور ہو جاتے اور ان پر غارت گری کرتے تھے. اذان شاعر اللہ میں سے ہے, اسلام کی علامات میں سے ہے, مسلمانوں کی علامتوں میں سے ہے, اور اسلام اور کفر میں صرف نماز کا فرق مزید واضح ہو رہا ہے. اور وجہ اللہ نے قرآن میں فرمایا, وَلَا تُحِلُّ شَاعِرِ اللَّهِ, اللہ کے شاعر کو اپنے لیے حلال نہ کرو. اللہ کے شاعر, اللہ کی نشانیاں, سمبلز, علامتیں آف اسلام, ان کا مذاق اڑانا. آج بس اوقات اذان کا مذاق اڑایا جاتا ہے, قولی طور پر نہیں, وہ تو یہودی مذاق اڑاتے تھے نا, قولی طور پر مشرکین مذاق اڑاتے تھے, عملی مذاق کیا ہے؟ اذان کے کلمے کا عملی مذاق کیا ہے؟ سننا, سن کے جواب نہ دینا, سننا, سن کے سنی انسنی کر دینا, سننا, نماز میں کمی کوتاہی کر جانا,
اور یہاں سننے کے باوجود اونچی آواز میں ڈیکس لگے ہیں، اونچی آواز میں ٹی وی لگا ہے اور ڈرامے چل رہے ہیں، شور ہنگامہ ازدہام چل رہا ہے، محفلوں کے اندر وہ نشست جاری اور چل رہی ہے، اذان کے احترام میں آوازوں کو پست نہ کرنا بھی ایک عملی مذاق کا طریقہ ہے۔ اللہ ہمیں اپنی ذاتی زندگی میں باریکی سے شاعر اللہ کو پہچان کے ان کا ادب، ان کا احترام کر کے ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد الحمدللہ رب العالمین، آمین ثم آمین۔